वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में मुज़ाकरात का तीसरा दौर शुरू हो गया है। मुज़ाकरात में दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए मॉनिटरिंग मैकेनिज्म के कवायदो ज़वाबित पर गुफ्तगू का आगाज हुआ है। बिरादर मुल्क तुर्की की दरखास्त पर मुज़ाकरात को आखिरी मौका देने के लिए दो तरफा बातचीत पर इत्तेफाक किया गया था और इससे कबल पाक अफगान मुज़ाकरात का दूसरा दौर 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में हुआ था। एक तवील और आसाब शिकन मुज़ाकरात का ये दौर अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के खात्मे के लिए एक निकाती पाकिस्तानी मुतालबे को पूरा करने में नाकाम रहा। ताहम दूसरी जानिब आज एक मरतबा फिर चमन बॉर्डर पर अफगानिस्तान से पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुअस्सर और जिम्मेदाराना जवाब देकर सूरत हाल पर काबू पाया। तर्जुमान वजारत इत्तलात के मुताबिक अफगानिस्तान की जानिब से आज पाक अफगान सरहद चमन पर पेश आने वाले वाक़े से मुतालिक फैलाए गए इल्जामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किया जाता है, जबकि तर्जुमान वजारत इत्तलात ने यह भी बताया कि चमन बॉर्डर पर अफगानिस्तान से कुछ अनासिर ने पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की थी और उन्होंने कहा कि ये फायरिंग अफगानिस्तान की जानिब से शुरू की गई, जिस पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुअस्सर और अच्छे रद्द-ए-अमल का जिम्मेदाराना जवाब दिया और पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर आज एक और बड़ी कामयाबी हासिल की है, जिसमें ईरान ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफाई मुआहिदे में शामिल होने की ख्वाहिश जाहिर की है और पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर ने गुफ्तगू की है इस मुआहिदे में ईरान को भी शामिल किया जाना चाहिए। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर का कहना था कि ओआईसी को नेटो की तर्ज पर इस्लामी मुमालिक की एक मुश्तरका फौज तश्कील देनी चाहिए और ये बहुत ही अहम स्टेटमेंट है उनका इस्लामी मुमालिक की मुश्तरका फौज के कयाम के हवाले से और इसमें पाकिस्तान का जो एक रोल है वो बहुत ही अहम है। इसी पर हम बात करेंगे प्रोग्राम में। सबसे पहले हम दावत दे रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर साहब को। गजनफर साहब डिफेंस एनालिस्ट भी हैं, उनको हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि हम एक पीस प्रोसेस की बात कर रहे हैं और इसके अंदर हमारे बरादर इस्लामी मुल्क है जो बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं और दूसरी जानिब अफगानिस्तान बैठा हुआ है और वो इस पूरे मुज़ाकरात के प्रोसेस को किसी भी एंगल से सीरियस लेता हुआ नजर नहीं आता। उसकी सबसे बड़ी रीजन जो मैंने इंट्रो में बताई कि आज भी वहां से फायरिंग की गई है पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर। तो सर पीस प्रोसेस, नेगोशिएशन प्रोसेस और फिर जो एजिटेशन होती है, हमले किए जाते हैं, फायरिंग होती है, वो एक साथ तो नहीं चल सकता। तो आप देख रहे हैं कि ये कामयाब होगा भी या नहीं होगा? बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने खुद ही इस पर बोलने के ऊपर फायरिंग का जिक्र किया और उससे पहले अगर आप देखें तो अफगानिस्तान की तरफ से जो बयानात आए हैं इस दौरान में, जिससे पहले ये मुज़ाकरात शुरू होने थे और पिछला मुज़ाकरात का दौर खत्म हुआ था जी, और वो जो मुज़ाकरात का दौर पिछला जो शुरू हुआ था उससे पहले आपने अफगानिस्तान की लीविंग भी देखी थी, तो जाके उनका जो डिफेंस में वो जो अपना मीर मुत्तकी वो मीर अपना मुफ्ती जो है वो जो जाके वो इंडिया में भारत के अंदर भारत के लोगों के साथ हॉप नॉप करके और हिंदुओं के तलवे चाट के और वो उनसे मिलाप करके वो अपना जो दहशतगर्दी का एजेंडा है, क्योंकि भारत भी बुनियादी तौर पे भारत की रियासती पॉलिसी जो है वो भी दहशतगर्दी पर मबनी है और अफगानिस्तान की रियासती पॉलिसी जो है किसी भी तरीके कार से अमन की तरफ नहीं बल्कि दहशतगर्दी के अवामिल है जिनके अंदर वो खड़ी हुई है, जिसमें वो उन तमाम 33 दहशतगर्द तंजीमों की मदद करते हैं, जिसको मॉस्को फॉर्मेट ने अपने ईरान ने कहा, रशिया ने कहा, चाइना ने कहा कि अफगानिस्तान के अंदर 33 दहशतगर्द तंजीमें पनप रही हैं, जिनको पल रही हैं, जिनको अफगानिस्तान के जो ये जो एक क्रिमिनल मुनाफिकीन की जो इंटरम हुकूमत है, ये हुकूमत तो नहीं, ये जो एक टॉप के ऊपर क्रिमिनल नेक्सस, दहशतगर्दों का एक क्रिमिनल नेक्सस बैठा हुआ है, ये उनको सपोर्ट कर रहा है, फाइनेंस कर रहा है, उनकी हेल्प कर रहा है, उनको अपना लॉजिस्टिक प्लेसेस दे रहा है। और अभी रिसेंटली आया कि इन्होंने जो ये जो फितना खारिज हिंदुस्तान के लिए जो है 7 इन्होंने नए ट्रेनिंग कैंप खोले जो इनकी निगरानी में खोले और फिर जितनी ये अमेरिका से पैसे लेते हैं ह्यूमन राइट्स के नाम पे या इंडिया से पैसे लेके आए हैं वो ये तमाम या अपनी जेब में डालते हैं या इन दहशतगर्द तंजीमों को देते हैं। और फिर देखा कि आपने जब पाकिस्तान ने बातचीत शुरू की थी इनसे कि जी आप फितना खारिज और फितना हिंदुस्तान कंट्रोल करे और फिर कहा कि आप उनसे भी बात करें, तो उनसे भी एक बात तो नहीं लेकिन इन्हीं के थ्रू कुछ मैसेजिंग हुई
تو وہ پاکستان نے پھر کہا جی ہم تو ان سے بات نہیں کرتے, آپ ان کو کنٹرول کریں. تو انہوں نے کہا کہ جی آپ ہمیں 10 ارب روپے دیں, ہم نے ان کو ری سیٹل کرنا ہے. پاکستان نے تو خیر وہ پیسے نہ دیے, لیکن انہوں نے یو اے ای سے وہ پیسے لے لیے. اب آپ مجھے بتائیے وہ پیسے جو انہوں نے یو اے ای سے دیے تھے ان فتنہ الخوارج فتنہ ہندوستان کے لوگوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے, وہ پیسے کہاں گئے؟ کیونکہ یہ بنیادی طور پہ تو یہ چور ہیں. یہ ڈالر اور پیسہ, پاؤنڈ اور یورو, یہ ان کا خدا ہے, یہ ان کا مذہب ہے, یہ ان کا ریلیجن ہے, یہ ان کی فیتھ ہے. سر یہ تو ہر حکومت سے, جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ ٹرمپ ان کو پیسے دے رہا ہے, یو اے نے ان کو پیسے دیے, نئی دہلی سے یہ پیسے لے رہا ہے, ہر جگہ سے یہ پیسے لے کر سر جو حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے. پاکستان نے ابھی لاسٹ میٹنگ میں یہ مطالبہ کیا تھا کہ یہاں پر عوامی حکومت کا قیام جلد از جلد عمل میں آنا چاہیے, لیکن اس طرح ہو نہیں رہا. وہ نئی دہلی سے انسٹرکشنز لے کر ان کی آرڈرز کے اوپر کارروائیاں کر رہا ہے. وہ تو کبھی نہیں چاہے گا, وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ یہاں پر عوامی حکومت ہو, لیکن اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ بھی نہیں چاہتا کہ یہاں پر عوامی حکومت کا قیام ہو. اس کے اپنے بھی مفادات ان کے ساتھ, طالبان رجیم کے ساتھ, ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں نا سر. یہ بالکل میں یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں نا. تو یہ جو انڈیکیشنز ہیں جس میں نے آپ سے عرض کیا کہ بھارت کے اوپر گود میں یہ جا کے بیٹھے ہیں, امریکہ جو ان کو پیسے بھی دے رہا ہے, لیکن ان کے اوپر آپ کو پتا ہے دوحہ ایگریمنٹ, جو انیشل دوحہ ایگریمنٹ ہوا تھا جس کے نتیجے میں طالبان کی حکومت آئی تھی, اس کے اندر ایک کلاس تھی کہ اگر افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ ہمسایہ ممالک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, اور اس کے آگے نیچے ایک کلاس تھی کہ اگر وہ دہشت گردی افغانستان سے جاری رہی تو امریکہ اوور دی ہورائزن آپریشن کرے گا. یعنی ان کا مطلب تھا کہ وہ اوور دی ہورائزن کا مطلب یہ کہ وہ ٹارگیٹڈ آپریشن کریں گے اور ایئر سے ٹارگیٹ کریں گے, جیسے وہ پہلے کیا کرتے تھے ان تمام تنظیموں کو جو دہشت گردی میں انوالو ہوں. لیکن امریکہ نے تو یہ نہیں کیا. اس سے آپ دیکھ لیجیے, اندازہ لگا لیجیے کہ امریکہ کا انٹرسٹ کہاں پہ. غزہ کی انہوں نے جنگ بندی کرائی تھی, غزہ میں بھی لوگ روزانہ شہید ہو رہے, کوئی جنگ بندی نہیں ہوئی. یہی یہاں پہ دیکھے. تو اب یہ جو بیک گراؤنڈ جو ہم نے تھوڑا سا ڈسکس کیا ہے, اس کے اندر تو امید کر سکتے ہیں, لیکن اس کے ماضی کے کردار کی وجہ سے لگتا نہیں کہ یہ ایشو جو ہے کسی لاسٹنگ پیس کی طرف جا سکتا ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ پاکستان فیلڈ مارشل صاحب نے تو پھر بہت کلیئرلی بتا دیا تھا اپنی پشاور لاسٹ میٹنگ میں بھی کہ اگر یہ نہیں بھی کامیاب ہوتا تو کوئی بات نہیں ہے, ہمارے پاس دوسرا آپشن موجود ہے, اور پھر وہ فورس ہے, اور ہم جواب دینا جانتے ہیں, اور پھر ہم ان کو جواب دیں گے, اور پھر یہ معاملہ وہاں پر رک جائے گا, ہم روکنا بھی جانتے ہیں. لاسٹلی سر آپ سے سعودی عرب کے ساتھ جو پاکستان کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے, بڑی اچھی بات ہے, خوشائند بات ہے, لیکن اس کے اندر ایران نے بھی اپنی خواہش کا اظہار کیا شامل ہونے کا کہ جتنے بھی مسلم ممالک ہیں ان پر بھی مشترکہ ایک فوج ہونی چاہیے, او آئی سی کی طرز پر, نیٹو کی طرز پر. تو آپ کتنا خوشائند سمجھتے ہیں؟ اور اس کے ساتھ یہ کنیکٹنگ کویسچن میرا لیجئے گا, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پاسٹ میں ایرانی سرزمین کو استعمال کرتا رہا ہے. کلبھوشن یادو کی بات کریں, جتنے بھی لوگ وہاں پر آئے اس ایرانی راستے سے, آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ بھی ذرا کنٹرول ہو جائے گا اگر اس طرح کی کوئی چیز آتی ہے, یہ والا بنتا ہے سارا معاملہ؟ بنیادی بات تو یہ کہ یہ معاملہ بنے یا نہ بنے, لیکن ایران کے ساتھ جو بھارت نے کیا ہے اور جس طرح وہاں پہ مساعد کے لوگوں کے ساتھ ان کے باقی جو شہری ہیں وہ فیس کمپنیاں, فرنٹ کمپنیاں بنا کے اور دہشت گردی میں انوالو تھے, اور ایران کے جتنے سائنٹسٹ ہیں ان کی انفارمیشن, ان کی لوکیشن جو ہے وہ مساعد کو پرووائڈ کر رہے تھے. تو وہ بنے نا اسلامی فورس بنے نہ بنے, لیکن ایران کو چاہیے کہ وہ اس قسم کے عوامل کے خلاف, اور وہ تمام دہشت گرد ڈی ایل اے اور ڈی ایم اے کے جن سے بہت سارے جا کے پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور ٹارگٹ بھی ہوئے ہیں پچھلے دنوں میں, ان کے خلاف آپریشن بھی ہوئے ہیں. ایران کے اندر بھی ایک آپریشن ہوا ہے, ایرانی فورسز میں بھی کچھ لوگ, تو وہ جاری رکھتے وہ اس کو, تاکہ وہ جو ایک خطرہ کامن تھریٹ جو اس علاقے میں بنتا ہے, جیسے میں نے اب تک ماسکو فارمیٹ میں ایران نے بھی یہ کہا تھا افغانستان کو کہ آپ کے اندر 33 تنظیمیں پڑ رہی ہیں جو ہمارے لیے بھی خطرہ ہے. تو ایک تو ایران کو اس قسم کا انیشیٹو لینا چاہیے تاکہ اس خطے سے دہشت گردی, اور خاص طور پہ بلوچستان کے علاقے میں جو ایران کا علاقہ بھی تھریٹن رہتا ہے, اس کا تلقمہ کیا جائے. اب جہاں تک آپ نے بات کی اسلامی فوج بنانے کی, تو مجھے تو اس قسم کی کوئی چیز, اس قسم کا پروپوزل جو ہے وہ پروڈکٹیو ہوتی نظر نہیں آ رہی, بیکاز اس کے خلاف اگر آپ ماضی میں جائیں گی تو آپ کو یاد ہے ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں ایک اسلامی کانفرنس ہوئی تھی, اور اس سماج سے تمام ممالک کے جو
وہ اپنا لوگ اپنا لیڈرز ہیں وہ پاکستان میں لاہور کے اندر جمع ہوئے تھے. تو اس کے بعد اس اسلامک کانفرنس کے بعد ابھی بھٹو صاحب بھی نہیں رہے اور تھوڑے عرصے بعد آپ کو پتا ہے فیصل کو بھی انہی کے فیملی کے ایک رکن نے شہید کر دیا. یہ پھر جب اس قسم کی پرپوزلز آتی ہے اور عمران خان جا کے اسلام و خفیہ کے خلاف UN میں بولے تھے تو آج دیکھیے کہ عمران خان کو بھی اسکرین سے ہٹا کے کہاں بھیج دیا گیا. تو ٹھیک ہے یہ خواہش تو ہو سکتی ہے لیکن یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. غضنفر صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں آپ؟ ہونے نہیں دیں گے اگر خواہش کے ساتھ کوشش بھی کرے تو ویسے بھی سعودی عرب نے ایک اسلامی فوج بنائی ہوئی ہے. لیکن جو چونکہ ہم نیٹو کی طرف کا جو لفظ استعمال کر رہے ہیں اس میں مجھے اگر بنے تو اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہوگی لیکن مجھے یہ چیز بنتی نظر نہیں آ رہی. اس کو وہ بہت سے لوگوں کے مفاد میں نہیں ہے. غضنفر صاحب بریگیڈیئر صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں اس سے اگری کرتی ہوں اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. بہت معذرت, آپ سے گفتگو کا سلسلہ آگے بھی بڑھاتے. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کیا اور انتہائی اس اہم گفتگو آپ نے کی. شو کا وقت ختم ہوا, انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.